जाने की ड्रामा कर दी कहाँ है अंदर घुसे काम डल जाना पानी फेंक रहे हैं हमारे ऊपर मेरे ख्याल में ऊपर नहीं पारी और हर चीज़ दोबारा बन सकती है, लेकिन अगर एक इंसानी जान ज़ाया हो जाए तो वो उसका लेवल बदल नहीं हो सकता। सबसे पहले आपने बाय फादर अपने आप को वहाँ से डेंजरस एनवायरनमेंट से सेफ एनवायरनमेंट जो आपका सेंट्रल पॉइंट्स बने होते हैं वहाँ पर आपको पहुँचना होता है। आज से जो एक बिग पॉइंट देखने में आया है आपने जो हंगामी अफराद के रास्ते सीढ़ियाँ उसको इस्तेमाल करना था और जो फुटपाथ को है उसका इस्तेमाल करना था, बजाय कि आप सड़क के ऊपर आएँ, सड़क पे जाए। देखें कि इमरजेंसी की सूरत हाल होती है, अफरा तफरी का समा होता है, हर बंदा भाग दौड़ रहा होता है, इमरजेंसी व्हीकल्स आ रही होती हैं, उसमें एम्बुलेंस होती है, फायर सर्विस होती है, रेस्क्यू वाहन्स होती हैं, उनके रास्ते में आप हर्डल बन सकते हैं, रुकावट बन सकते हैं। इसलिए उनके लिए जो है वो आसानी पैदा करनी चाहिए और आसानी से वो अपने जो है वहाँ पे खड़े हो सकें और फायर फाइटिंग की सूरत में और रेस्क्यू वर्क की सूरत में और जो ज़ख्मी अफराद हैं उनको रेस्क्यू करने के लिए और शिफ्ट करने के लिए उनके लिए बासहूलत आसानी होनी चाहिए। तो ये सारी बातें थी और सबसे पहले जो हमारे इसका मकसद ये होता है कि आपको फायर के मतलब और सेफ्टी के मतलब और फायर फाइटिंग के मतलब थोड़ी चीज़ा मालूमात दे दें। सबसे पहले अपनी बिल्डिंग में ऐसे इंतज़ाम होने चाहिए कि सबसे पहले कि आपके पास फायर का कोई ऐसा सिस्टम कि फायर लग ही ना पाए, कि फायर के कोई इम्कानात कम से कम होने चाहिए। उसमें जो है प्रॉपर आपका जो है ना वो सिस्टम होना चाहिए। फायर प्रिवेंशन मैयर्स के तहत आपने बिल्डिंग को जो है अपडेट किया होना चाहिए जनाब। उसमें हीट रेजिस्टेंस के जो है इंतजाम होने चाहिए और जो फायर फाइटिंग के अरेंजमेंट्स होने चाहिए। ये इन तमाम बातों को मद्देनज़र रखना चाहिए कि सबसे पहले कि आग लगने ही ना पाए कि, और अगर लग जाए तो वो फैले ना, और अगर फैल जाए तो नुकसान कम से कम होना चाहिए। ये 3 प्रिंसिपल हैं आपके फायर प्रिवेंशन के। ये हमें अपनी ज़िंदगी में, अपने घर में, दफ्तर में, जहाँ कहीं भी हम रहते हैं, इन 3 प्रिंसिपल को अपने ज़हन में रखना चाहिए। यही है अवाम उन्नास में कि वो उनको इमरजेंसी की सूरत में जो इमरजेंसी इदारे हैं उनका जो इमरजेंसी नंबर होता है वो इवन याद नहीं होता या उनके पास नोट नहीं होता। एक अफरा तफरी का समा होता है, जैसे 15 है तो 15 होना चाहिए, और फायर का है तो अक्सर हम कॉलों पे जाते हैं तो लोगों को उनका जो इमरजेंसी नंबर है फायर ब्रिगेड का वो नहीं पता होता है। वो आप अपने पास भी नोट रखें, मोबाइल में नोट रखें, अपने दफ्तर में, ऑफिस में, जहाँ बैठते हैं, दीवार पे, घर में आपके चस्पा होना चाहिए, ताकि लोग, अक्सर ये देखा गया है कि वो कॉल ही नहीं करते पहले फायर फाइटिंग अरेंजमेंट्स होने के ना होने के बावजूद जो है ना वो खुद ही देखते रहते हैं या खुद उसको फायर फाइटिंग। आपने सबसे पहले फायर ब्रिगेड को इन्फॉर्म करना है। अगर आप खुद कर लेंगे तो आप बाद में इन्फॉर्म कर देंगे कि आप कंट्रोल सेटिस्फैक्ट्री होगा। हमारा जो PCL नंबर है वो आप 51925282
اور 92528443 یہ 2 ہمارے نمبر ہیں اور یہ ان کو آپ ہمیشہ یاد رکھیں اور 16 ہمارا ایمرجنسی نمبر ہے اس کو آپ ہمیشہ یاد رکھیں. ابھی سب سے پہلے یہ میں اس کے بارے میں آپ کو تھوڑا سا بتانا چاہتا ہوں کہ یہ فرسٹ ایڈ فائر فائٹنگ ہے. یہ ہماری لائف میں جو ہے نا بہت امپورٹنٹ ٹول کے طور پہ اور یہ اس کو استعمال کیا جاتا ہے. کہیں پہ بھی اگر آگ لگ جائے تو اگر یہ آپ کے پاس پڑا ہو تو 4 ٹرکس فائر ٹینڈر راستے میں ہو تو یہ اس سے بیٹر ہے, بیسٹ ہے, کیونکہ آگ انیشیل اسٹیج پر اگر آپ نے کنٹرول کر لی تو وہ کنٹرول ہو جائے گی. جب وہ پھیل جائے گی تو وہ بڑھتی جائے گی, وہ آپ کے آؤٹ آف کنٹرول ہو جائے گی. سب سے پہلے آپ کو آگ کے بارے میں معلوم ہونا چاہیے کہ آگ کس قسم کی ہے. یہ A کلاس ہے, B کلاس ہے, C کلاس ہے, D کلاس ہے یا F کلاس ہے. بیسیکلی آپ کو اویئرنیس ہونی چاہیے, آگاہی ہونی چاہیے. ایسا نہ ہو کہ بجلی کی آگ کے اوپر آپ واٹر فائر ایکسٹنگوشر چلا دیں اور وہ بجائے کہ فائدے کی بجائے آپ کا نقصان ہو جائے. اس لیے سب سے پہلے آپ کو سمجھنا پڑے گا کہ کون سا ایکسٹنگوشر استعمال کرنا چاہیے. لیکن یہ ہمارے پاس DCP ہے, اس کو بولتے ہیں ڈرائی کیمیکل پاؤڈر. آج کل پورے پاکستان میں اور ہر جگہ تقریباً یہی استعمال ہو رہا ہے. یہ آپ ہر کلاس پہ تقریباً استعمال کر سکتے ہیں, لیکن اس کا ایک نقصان بھی ہوگا. مثلاً آپ کے پاس سینسٹیو اکوپمنٹ جیسے کہ کمپیوٹر وغیرہ اس میں حساس ڈیٹا ہو تو وہ جب آپ یہ استعمال کریں گے تو اس کے جو سے پارٹیکلز ہیں اس میں جو سے پینیٹریٹ کر جائیں گے اور اس کا ڈیٹا ریکور نہیں ہوگا. جو ہماری سینسٹیو ایجنسیاں وغیرہ یہ ہے وہ وہاں پہ جو ہے نا ہائی اس طرح کے دوسرے ایکسٹنگوشر استعمال کیے جاتے ہیں. بیسیکلی جو سب سے جو بجلی کی آگ کے لیے اس کو CO2 فائر ایکسٹنگوشر استعمال کیا جاتا ہے. اور عموماً آج کل دفتروں میں, گھروں میں, جہاں کہیں بھی آفسز میں یہ DCP استعمال کیا جاتا ہے. یہ آپ کے سامنے پڑا ہوا ہے, یہ ہمیشہ آپ نے اس کو یاد رکھنا ہے. یہ دیکھیں اس میں جو گرین ہے یہ اس ٹائم فل ہے. اگر یہ اس کی لیفٹ سائڈ پہ جو ہے یہ پن ہوگی تو یہ پھر خالی ہوگا, اور اگر اوپر ہوگی تو اگر اس میں تو وہ اوور چارج بھی ہو جاتا ہے. اس لیے اس کو جو ہے آپ نے سب سے پہلے اس کو رکھنا ہے کہ اس کے بارے میں آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ نے کیسے اس کو استعمال کرنا ہے. جناب اس میں جو ہے وہ 4 باتوں کا دھیان رکھا جاتا ہے کہ اس کا یہ اثر دراز سے اس کی جو ہے نا چیکنگ نہیں کی گئی, نظری معائنہ نہیں کیا گیا. یہ اس کا ہوس پائپ ہے, یہ جو سردی کی وجہ سے یا کہیں پریس آیا ہوا تھا یہ خراب ہو گیا ہوا ہے. یہ اس طرح اب کیا پتہ ہے جب ہم اس کو استعمال کریں تو اس میں سے جو ڈرائی کیمیکل پاؤڈر ہے وہ ڈسچارج ہی نہ ہو سکے. ہمیشہ پاسبل ہے کہ یہ یہاں سے ڈسچارج ہونا شروع ہو جائے, جو آپ کے ہاتھ کے ساتھ لگے یا آپ کی باڈی کے ساتھ لگے تو وہ بھی آپ کے لیے خطرناک نہ ہوگا, برسٹ بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, اور یہ خود سے بھی پھٹ سکتا ہے, کچھ ایسا ہو سکتا ہے. ہر چیز کو جو ہے نا آپ نے مانیٹر کرنا ہے. ٹھیک ہے, ان چیزوں کے بارے میں آپ کو اویئرنیس ہونی چاہیے. ایسا بھی ہوتا ہے کہ اس میں جو ہے وہ دیمک وغیرہ لگ جاتی ہے, اثر اندراز ہم اس کو چیک نہیں کرتے تو وہ جب ایمرجنسی ہوتی ہے تو اس میں سے نکلتا نہیں ہے. اور یہ ساری باتوں کو جو ہے نا مد نظر رکھنا چاہیے. سب سے پہلے 4 باتیں ہوتی ہیں کہ آپ نے اس کی جو سیفٹی پن ہے یہ لگی ہوئی ہے. دیکھیں ابھی میں پریس کر رہا ہوں, یہ نہیں, اگر یہ جب نکال دیں گے تو یہ پریس ہو جائے گا. اس کو یہ اس لیے ہوتی ہے کہ کوئی بھی اگر اس کو پریس کرے یا کیری کرنے کے لیے یہ جو ہے نا وہ ڈسچارج نہ ہو جائے. سب سے پہلے اس کی سیفٹی پن جو ہے اس کو پل کرتے ہیں, پل ایم اسکویز اور سائڈ ٹو سائڈ اس کو چلاتے ہیں. سب سے پہلے اس کی سیفٹی پن نکالتے ہیں یہ والی, پھر اس کو پل کرتے ہیں اور پھر ایم کرتے ہیں آگ کی طرف, اور پھر اس کو سائڈ ٹو سائڈ جیسے سویپ کرتے ہیں. اس کو بیس جو فائر کی ہوتی ہے اس کو ہٹ کرتے ہیں, تب یہ جا کے آگ جو ہے کنٹرول ہوتی ہے. اگر کسی آدمی کو اس کے بارے میں ایک بات امپورٹنٹ ضروری ہے, اگر پتہ ہے تو تب اس کو آپ چلائیں یا آپریٹ کریں, ادروائز پیچھے ہٹ جائیں اور ایمرجنسی ادارے کو یا جس کو پتہ ہو اس کو آپریٹ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. اس کو یاد کرنے کے لیے کہ شارٹ فارم ہمیشہ جب بھی آگ جلتی ہے تو اس کی ڈائریکشن دیکھنی چاہیے, اور جب اس کو چلانا ہے تو یہ ڈائریکشن آپ کو کنٹرول پڑے گا اس کا. ہوا کے موافق رخ پہ ہونا چاہیے. ہمیشہ آپ پروفیشنل فائر فائٹنگ کریں یا کسی بلڈنگ میں کہیں پہ بھی, اس میں آپ کو جو ہے اس کے موافق رخ پہ, مخالف رخ پہ کبھی بھی آپ نے کھڑا نہیں ہونا. کسی ٹائم بھی ہوا کا ٹرن ہو سکتا ہے, وہ آپ کو نقصان ہو سکتا ہے. اچھا DCP ہے, this is a very hazardous material. This can cause you asthma, suffocation.
एजुकेशन और आप अगर डिफाइंड स्पेस में 6x6 का आप इस्तेमाल करें यू कैन डाई, ठीक है जी। तो आप जरा डायरेक्शन जो सामने है वो प्लीज जरा इस तरफ हो जाए, हाथ बचा के उसी को लग जाएगी। एक्सक्यूज मी, मैं आपको कह रहा हूँ जो सामने है इन्होंने आपको बात की लेकिन आपने ध्यान नहीं दिया, आप लोग इस तरफ आ जाएंगे। ये अगर आप इस्तेमाल करें क्योंकि दिस इज अ वेरी हैजर्डस मटेरियल। हेलो आप लोग सामने से आओ। काम क्यों नहीं करते? काम क्या है? तो वाहिद कंपनी देखिए आग लग चुकी है, देखिए हवा उस तरफ जा रही है। बेटे खा रहे हैं खुदाई कसम मेरे हाथ में सबसे पहले मारे ये हो गया, आप हेलमेट होना चाहिए, गम हैं तो वो पहन सकते हैं, ग्लव्स पहन सकते हैं। तुम चेक और करके आप टीवी देख देख यहाँ पे मुनासिब फासले में खड़े हो गए, अपने आप को शेप करके एम करके और ऐसे दोबारा लगा लें। पाउडर है रख दें यहीं पे। ये आपने देख लिया कि ये डायरेक्शन है, ये देखिए ऐसे अपने आप को भी सेफ रखना है, हवा के मुताबिक रुक के खड़ा होना चाहिए और एम करना चाहिए। आप में से वॉलंटियर 2-3 बंदे आ जाएं, जो भी इसमें इंटरेस्टेड हो वो आके प्रैक्टिस कर सकते हैं। आके आपको करा देंगे, ये दोनों ग्राउंड में ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ऊपर वालों को बताना। आ जाए लग गया खैर बाकी पीछे हो जाएंगे दोबारा।